الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آپ کا میزبان محمد محمود آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین آج ہم الفرقان اسلامک انسٹیٹیوٹ جو کہ استیانہ روڈ 40 کوٹھیوں کے پاس ہے اور بالکل الفرقان اسلامک انسٹیٹیوٹ جو ہے ڈاکٹر قاری محمد سعید انور صاحب یہاں کے پرنسپل ہیں اور جس لحاظ سے یہاں پہ بچے تیار ہوتے ہیں انشاءاللہ آج ہم ان کا ٹیلنٹ آپ کو دکھائیں گے اور یہاں پہ وہ بچے وہ طالب علم وہ حفاظ تیار ہوتے ہیں جن کو آپ آیات بتاتے ہیں وہ اس آیات کی مطلب بتاتے ہیں ترتیب بتاتے ہیں کہ یہ فلاں پارے میں فلاں جگہ پہ اور بالکل اس کا پھر ترجمہ بتاتے ہیں. اگر آپ ترجمہ بولتے ہیں وہ آپ کو قرآن کی آیات بتاتے ہیں یہ کہ یہاں سے یہ اس کا رکوع ہے اور بالکل اس طرح کے حفاظ یہاں پہ کثیر تعداد میں پائے جاتے ہیں اور یہاں پہ آج ہم ٹیلنٹ آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے تلاوت قرآن کا اور اس کے علاوہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو اذان اور مختلف ٹیلنٹ ہم آپ کو دکھائیں گے. آئیے چلتے ہیں دیکھتے ہیں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أذيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولو دخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم
مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون جی ماشاءاللہ ناظرین الفرقان اسلامک انسٹیٹیوٹ سے آپ یہ چھوٹا سا ٹیلنٹ آپ ملاحظہ فرما رہے تھے اور بالکل یہ وہی حساب ہے کہ دیگ میں سے کچھ چاول ہم نے ابھی چکھے ہیں انشاءاللہ مزید آپ کو یہاں کا ٹیلنٹ آپ کو دکھائیں گے جی مزید اسٹرنگ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں السلام علیکم